حسین دی شہادت تے صبر کرنو چا حسین دی شہادت تے سمجھو صبر کرنو رب ذل جلال فرمائے ان اللہ مع الصابرین مع اللہ بھی صبر کرن وارن سان سانا ان اللہ مال ماتمین قرآن میں کونے مزید ایسی اسلامی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل پرویز پل آفیشل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں شکریہ ماتمین قرآن میں کون ہے ان اللہ مال ماتمین قرآن میں قرآن میں ان اللہ مال صابری چو ان اللہ مال صابری اے ہمارے توجہ کرو صبر کی فضیلت میں تاکہ بدھایا مختصر ماں سبنی مسلمانن کے صبر کرن کی توفیق عطا فرمائے دوستو کیڑو بھی بڑو غم ہوجے کیڑو بھی بڑو حادثو ہوجے اساں کے صبر جو سبق ملے لا اساں کے صبر جو سبق ملے لا پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایکڑی عورت آئی یا رسول اللہ ماں کے صدموں پہنچے ماں کے تکلیف پہنچے ماں چھا کیا پیارے پیغمبر فرمایا یہ آخری حدیث تو پڑھا پیارے پیغمبر فرمایا او اما لا تلتمن خدا ولا تخمشن وجها ولا تنتفن شعرا ولا تشققن ثوبا ولا تصفدن ثوبا ولا تدعن بالويل او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم پیارے پیغمبر فرمایا او اما اگر تو کے دکھ پہنچے اگر تو کے تکلیف پہنچے اگر تو کے صدموں پہنچے لا تلتمن خدا پاجے مو مو تے کھڑو نہ پائے جائیں ولا تنت فن شعر پاجے متھے جا وار نہ پٹ جائیں ولا تو شقق نہ جیبن پاجی گریبان نہ پھاڑ جائیں ولا تو سفید نہ صوبن کارے رنگ جا کپڑا نہ پائے جائیں ولا تدعن بالویل جاہرن مگر آہو کو کان نہ کجائیں اے حضور جو درسا چوہی حضور جو سب جو ہے حضور جو حضرت علی چیو لیس منا من ضرب الحدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ جے کو ڈکھ جے وقت میں گریبان کے پھاڑے منہ تے چماٹو مارے جاہلن وانگر آہو بکا کرے ماں علی اعلان تھو کیا تے اڑے شخص جو ماں حیدر سان کوئی راستو کو نہیں حضرت علی چیو من جدد قبرا فمسل مثالا فقط خرج عن المله جکو قبر جی تجدید کرے فوٹو تصویر یا سامان ٹھاہے ماں علی جے پاڑے ماں نکری ہو انہی کے مصطفیٰ جے امت صلی اللہ علیہ وسلم جو حق کتھو پہنچے آخر میں یہ چواں جو دکھتی آگ کے شعلوں پہ سویا وہ حسین جو دکھتی آگ کے شعلوں پہ سویا وہ حسین جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا وہ حسین جو جمع بیٹے کی میت پہ نہ رویا وہ حسین جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین واہ حسین اب تک کل شاہ ہے تیری ہمت کا باغ آندھیوں میں جل رہا ہے اب تلک تیرا چراغ ہنس کے جس نے پی لیا جام شہادت وہ حسین چل بسا لیکن نکی دشمن کی بیعت وہ حسین حسین جی سیرت ماں اساں کے سبق تھو ملے تب مومنو ظلم جبر آمریت بربریت ناانصافی کے خلاف وردے وردے ہر شے قربان کجو بچہ قربان کجو بار قربان کجو اولاد قربان کجو ملکت قربان کجو سر دھر قربان کجو لیکن کہیں ظالم کے سامو پہنچے سر تسلیم کے غم نہ کجو وآخر دعوانا